बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुशामदीद कहता है। पीडीएम ने 31 जनवरी तक की हुकूमत को मोहलत दे दी है। यानी हुकूमत से कहा है कि आप 31 जनवरी तक मुस्ताफ़ी हो जाएं, इमरान खान साहब इस्तीफ़ा दें और हुकूमत घर चली जाए। उसके बाद जो है वो नए इलेक्शन हो और फिर उसके बाद नई हुकूमत आए और मुल्क आगे बढ़े। ये पीडीएम का कहना है। पीडीएम के 13 दिसंबर के जलसे के बाद ये लोग बैठ के इन्होंने कुछ चीज़ें डिस्कस की, मौलाना मरियम, बिलावल और दीगर कायदीन, और उसके बाद जो है मौलाना ने ये ऐलान किया। सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए और इस तस्वीर में इन चेहरों को देखिए और इसमें ये देखिए कि एतमाद कहाँ है। ये एतमाद कि हमने हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील ठोंक दी है, यह एतमाद कहाँ है? यह एतमाद कि हमने एक ऐसा जलसा कर दिया है कि जिसके बाद हुकूमत के हाथ पांव फूल गए हैं, यह एतमाद कहाँ है? मरियम नवाज शरीफ साहिबा इस जलसे के बाद जो है वो अंदर की खबर यह है कि मुस्लिम लीग नून की लाहौर की क़यादत से बुरी तरह नाराज हुई हैं और उन्होंने कहा है कि हम आइंदा ओहदे नाम पर नहीं काम पर देंगे। ख्वाजा साद रफीक साहब के हवाले से मैं दो खबरें आपको दिखाना चाहता हूं। ये दोनों खबरें जो है बहुत प्रो मुस्लिम लीग नून समझे जाने वाले, मैं इनको प्रो मुस्लिम लीग नून नहीं कह रहा, लेकिन प्रो मुस्लिम लीग नून समझे जाने वाले मीडिया हाउसेस की जानिब से हैं। खासतौर पर रोजनामा जंग की खबर देखिए, और रोजनामा जंग की खबर में ख्वाजा साद रफीक जो कह रहे हैं इसको मरियम सेकंड कर रही हैं, और दुनिया न्यूज की खबर देखिए तो आपको अंदाजा होगा कि इस वक्त ये सूरत हाल है कहां पर। मुस्लिम लीग नून का जो इजलास हुआ है उस इजलास में ख्वाजा साद रफीक का ये कहना था कि हमारे अंदर खामियां हैं, हमारी तंजीमी खामियां हैं, इन खामियों को दूर करने की जरूरत है। कुछ लोगों ने जिम्मेदारी नहीं निभाई है और उनको जिम्मेदारी निभानी चाहिए थी और सजा और जजा का अमल होना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ ने इस बात की तायीद की है और कहा है कि यह होगा। अब आज मेरी मुस्लिम लीग नून की बीट करने वाले, यानी मुस्लिम लीग नून की कवरेज करने वाले 3 रिपोर्टर्स से बात हुई और इन 3 रिपोर्टर्स का जो दावा था वो दावा मैं आपको बताता हूं, और फिर उसके बाद जो है मैंने उनसे एक सवाल किया, वो सवाल मैं आपके आगे रख देता हूं। एक जानिब ये खबरें हैं जो हमें ये बता रही हैं कि मुस्लिम लीग नून खुद कितनी परेशान है, दूसरी जानिब ये 31 जनवरी तक की मोहलत है। ये मोहलत बता रही है कि ये लोग जो हैं अब आगे इस 1.5 महीने के अरसे में क्या करना चाहते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ये कहना है कि हम महंगाई मार्च करेंगे, महंगाई के खिलाफ मार्च नहीं करेंगे। मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ट्वीट देखिए, वो कह रही हैं हम महंगाई मार्च करेंगे। फिर उसके बाद बहरहाल ये लॉन्ग मार्च का ऐलान करेंगे और लॉन्ग मार्च का ऐलान ये 1 फरवरी को उसकी तारीख देंगे। तो लॉन्ग मार्च जो है वो या तो फरवरी में किसी वक्त होगा या फिर शायद मार्च में किसी वक्त होगा। लॉन्ग मार्च बहुत आगे बढ़ गया। मैं आपसे अर्ज कर रहा था 3 रिपोर्टर्स के साथ मेरी नशिस्त हुई। इन 3 रिपोर्टर्स के साथ होने वाली गुफ्तगू में इन्होंने यह बताया कि मरियम नवाज शरीफ को क्या बताया गया है इस जलसे के हवाले से कि यह जलसा नाकाम क्यों हुआ। मरियम नवाज शरीफ को बताया गया है कि इस जलसे की सबसे पहले जिम्मेदारी दी जा रही थी लाहौर के अहम तरीन रहनुमा परवेज मलिक को। परवेज मलिक ने अपनी बीमारी को वजह बनाकर बताया कि वो ये जिम्मेदारी नहीं निभा सकेंगे और इस जलसे के कन्वीनर नहीं बन सकेंगे। फिर उसके बाद सरदार अयाज सादिक का नाम आया कन्वीनर के तौर पर। सरदार अयाज सादिक साहब ने खुद ये बताया कि मैं कन्वीनर बन जाऊंगा तो मेरे हवाले से गुज़श्ता कुछ दिनों में बहुत नेगेटिव कैंपेनिंग हुई है। ये उनके अल्फाज से कैंपेनिंग हुई है, जैसे कि उन्होंने कुछ नेगेटिव किया नहीं है। तो अगर मैं कन्वीनर बन जाऊंगा तो बहुत मसाइल पैदा होंगे। सरदार अयाज सादिक साहब ने अपनी जान छुड़ा ली। उसके बाद ये जिम्मेदारी ख्वाजा साद रफीक और राना मशहूद साहब को दी गई। राना मशहूद साहब के हवाले से बात यह हो रही है कि राना मशहूद साहब को इस जिम्मेदारी को भरपूर अंदाज में अंजाम देने के बाद लाहौर का सदर बनाया जा सकता था। यह बात खोखर बिरादरान को किसी तरह कबूल नहीं थी। अब वो खोखर जिन्होंने अभी इतना बड़ा सोशल मीडिया कन्वेंशन करवाया, और अब मैं आपको खबर दे दूं कि खोखर जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा के लिए कंटेनर, जब लॉन्ग मार्च होगा, धरना होगा, तो जो कंटेनर होगा मरियम नवाज शरीफ साहिबा का, वो कंटेनर खोखर जो है उन्होंने तैयार किया है और एक बहुत शानदार कंटेनर मरियम नवाज शरीफ साहिबा के लिए तकरीबन तैयार कर लिया गया है। तो उन्हें ये बात कबूल नहीं थी
کہ ہم اتنا پیسہ لگا رہے ہیں پارٹی پر, ہم اتنی انرجیز لگا رہے ہیں اور ساری امپورٹنس جو ہے وہ رانا مشہود لے اڑیں گے. تو کھوکھروں نے اس جلسے کو ناکام کرنے کے لیے, تاکہ رانا مشہود ناکام ہو جائیں, اپنی پوری چال چلی. اور پھر اس کے بعد جو تنظیمی سطح پر مختلف عہدیداروں کا جال ہے, اس جال میں کھوکھروں نے اپنے بندے انڈکٹ کیے اور ان بندوں نے ایک پوری سازش کے تحت اس جلسے کو ناکام بنا دیا. مریم نواز شریف صاحبہ کو یہ بتایا گیا ہے کہ یہ سب کچھ ہوا ہے, اور اس کے نتیجے میں جو مسلم لیگ نون ہے وہ اندرونی طور پر اختلافات کا شکار ہوئی, اور پھر یہ جلسہ ناکام بنا دیا گیا. ورنہ یہ جلسہ جو مسلم لیگ نون کی تیاری تھی اس کے مطابق, یعنی یہ مسلم لیگ نون کے بڑے پکے خبر رکھنے والے رپورٹرز دعویٰ کر رہے ہیں کہ مریم نواز شریف کو بتایا گیا کہ مسلم لیگ نون کی تیاری تو تھی کہ کچھ 70,000 لوگ آ جائیں گے. ہر ایم این اے کو بندے لانے کی ذمہ داری دی گئی تھی, ہر ایم پی اے کو بندے لانے کی ذمہ داری دی گئی تھی. جو خواتین ہیں مخصوص نشستوں پر بھی ہیں, ان کو بھی 200 خواتین فی خاتون لانے کی ذمہ داری دی گئی تھی. اور یہ لوگ مطمئن تھے کہ ہم یہاں تقریباً 40,000 سے زیادہ لوگ ہم لوگ لے آئیں گے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ لوگ خود آئیں گے, وہ لوگ الگ ہوں گے. جو لوگ مولانا فضل الرحمان لائیں گے, بلاول بھٹو زرداری لائیں گے اور دیگر لائیں گے یا دیگر صوبوں سے آئیں گے, وہ لوگ الگ ہوں گے, اور یہ بہت بڑا جلسہ ہوگا. لیکن چونکہ اندرونی طور پر پارٹی میں اختلافات پیدا ہوئے, یہ اختلافات بہت شدید نوعیت کے تھے, اور ان اختلافات کی وجہ سے یہ جلسہ ناکام ہو گیا. یہ تمام کہانی جو مریم نواز شریف صاحبہ کو بتائی گئی ہے, ان رپورٹر سے میں نے سنی, اور میں نے کہا آپ اس پر کتنا یقین رکھتے ہیں. انہوں نے کہا یہ خبر درست ہے کہ کھوکھر برادران جو ہے انہوں نے تیار کر لیا ہے مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے ایک زبردست کنٹینر. اور یہ خبر بھی درست ہے کہ کھوکھروں نے بے تحاشا پیسہ پارٹی پر گزشتہ کچھ دنوں میں خرچ کیا, اور یہ ہمارے سامنے کی بات ہے. انہوں نے کہا کہ اس وقت مسلم لیگ نون لاہور میں شدید اختلافات ہیں, اور ان اختلافات کی وجہ سے یہ تمام صورتحال پیدا ہوئی ہے. میں نے اس کے بعد ان سے عرض کیا, اور یہ تمام باتیں میں نے کچھ دیر پہلے پاکستان ٹیلی ویژن چینل پر جو پی ٹی وی ہے اس پر بدلتی رائے پروگرام میں بیٹھ کر بھی کی. میں نے ان سے عرض کیا, میں نے کہا اب آپ ایک چیز بتائیے, یہ جو لاکھوں لوگ آنے والے تھے ان لاکھوں لوگوں کو چھوڑ دیجئے, اور اب مجھے بتائیے کہ یہ جو جلسہ ہے جس کو میں نے ایک ویلاگ میں صبح آپ کو دکھایا تھا کہ کتنی گندگی مچائی گئی ہے, اس کو ذہن میں رکھیے, اور آپ بتائیے کہ تقریباً 150-200 میٹر کی لمبائی, کچھ 120-130 میٹر کی چوڑائی کی جگہ میں کتنے لوگ آ جائیں گے جب وہاں پانی کے حوض بھی موجود ہوں, جب وہاں درمیان میں سیمنٹ کی ایسی کیاریاں موجود ہوں کہ جو جگہ خود گھیر لیں گی ڈھیر ساری, اور پھر پودے ہوں, تو کتنے لوگ آ جائیں گے اس تمام ایریا میں. ان کے پاس اس سوال کا جواب نہیں تھا. ان کے پاس اس سوال کا بھی جواب نہیں تھا کہ مریم نواز شریف نے لاہور میں مختلف حلقوں میں جا کر لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ آپ آئیے گا. ان کے پاس اس سوال کا بھی جواب نہیں تھا کہ مریم نواز شریف نے بٹ کڑاہی کھا لی, مریم نواز شریف نے شیخ روہیل اصغر کے ڈیرے پر جا کر خطاب کر لیا. بڑی تعداد میں وہاں پر کارکن جمع تھے, اور ان سے جو مغلظات ادا کرتے ہوئے, میں جو لفظ استعمال کرنا چاہتا میں اس سے رک گیا ہوں, مغلظات ادا کرتے ہوئے جو گفتگو کی گئی اور ان کو بلانے کی بات کی گئی, ان تمام چیزوں کے نتیجے میں لوگ نہیں آئے تو نہیں آئے. یہ جو خواتین گھر گھر گئیں, ہم نے تصاویر دیکھیں شائستہ ملک صاحبہ کی, دیگر ایم پی ایز کی, ایم این ایز کی, کہ انہوں نے گھر گھر جا کر لوگوں کو بلایا کہ آپ جلسے کے لیے آئیے, اور خواتین کے ساتھ تصاویر کھنچوائیں. ایک عام ووٹر کے ساتھ, ایک عام گلی محلے میں رہنے والی خاتون کے ساتھ, ایک عام لاہوری کے ساتھ انہوں نے تصویر کھنچوائی. تو وہ لوگ اس جلسے میں کیوں نہیں آئے؟ ان لوگوں کی تعداد ہی بہت بڑی ہونی چاہیے تھی. ان کے پاس اس بات کا جواب نہیں تھا. ان کے پاس اس بات کا جواب نہیں تھا کہ گوجرانوالہ جلسہ جو نقطہ آغاز تھا وہ اس جلسے سے بڑا کیوں تھا, کراچی کا جلسہ اس جلسے سے بڑا کیوں تھا, کوئٹہ کا جلسہ اس جلسے سے بڑا کیوں تھا, پشاور فلاپ تھا, ملتان فلاپ تھا, لیکن یہ جلسہ جو ہے یہ اس قدر بری طرح سے فلاپ ہوا. تو یہ جلسہ اتنا بری طرح سے ناکامی کا شکار کیوں ہوا, اس سوال کا جواب ان کے پاس نہیں تھا. اس کے جو جوابات ہیں ان میں سب سے بڑی وجہ جو نظر آ رہی ہے وہ ہے میاں نواز شریف کی پاک فوج کے خلاف زبان. دوسرا, پور پلاننگ. اتنی شدید سردی میں اگر یہ لوگ آج کہہ رہے ہیں کہ سردی زیادہ تھی, تو 13 دسمبر کو کتنی گرمی پڑتی ہے, کتنی سردی پڑتی ہے, کیا ان لوگوں کو خود بھی آئیڈیا نہیں تھا؟ تو پلاننگ بہت پور تھی. اور پھر کورونا وائرس کی صورتحال جس طرح سے ہم بات بڑھی ہیں
لوگوں نے کچھ ذمہ داری کا بھی مظاہرہ کیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.